शब-ए ज़ुलजना, इसकी रिवायत और इससे जुड़ी मोहब्बत और अक़ीदत की कहानी हम जानेंगे। हमारे साथ सैयद अली शाह रिज़वी साहब मौजूद हैं। अली भाई बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इससे पहले कि हम आपसे तारीख़ी पस मंज़र ज़रूर जानें, क्योंकि हर बार साल से ये रिवायत चली आ रही है और लोगों को इसके हवाले से मालूम भी है, लेकिन हर बार याद ताज़ा करना उतना ही ज़रूरी भी है। मैं चाहूँगा कि हमारे पास इस वक्त दो जो है वो शबियात मौजूद हैं, तो इनके बारे में बताएं। ये बच्चा है और ये तैयार है, तो ये क्या है, ज़रा बताएं। सबसे पहले मैं यहाँ से शुरू करूँगा कि ये हम लोग ज़ुलझने का जो कॉन्सेप्ट है, मैं आपको स्टार्ट से लूँगा। एक हमारे पास ये देखें बच्चा आपको नज़र आ रहा होगा, और एक हमारा ये जो ज़ुलझना प्रॉपर तैयार हो गया मासूम बादशाह इमाम हुसैन से मंसूब है, ये है। दूसरा ये कि ज़ुलझना एक हम लोग जो लेके आते हैं वो बेसिकली ऐसी चीज़ लेके आते हैं कि जो कभी किसी पे सवारी ना हुई। तो ये देखें आपके सामने है, एक पे हमने ज़ुलझना जो कि मंसूब कर दिया गया है इमाम हुसैन की सवारी से, और उसके ऊपर चादर लगाई गई है। और ये एक दूसरा औकाब है, छोटा बच्चा है, अभी इसकी 1-2 साल बाद इसकी प्रॉपर बरामदगी होगी। अभी इसको हम तैयार कर रहे हैं। अच्छा, ये मंसूब इमाम हुसैन, ये इमाम हुसैन से मंसूब है और ये शहज़ादा अली अकबर से मंसूब है। और उक़ाब इसका नाम है क्योंकि उसकी रफ्तार जो थी वो बिल्कुल आपने सही कहा। जैसे कि शहज़ादा अली अकबर शबीए पैगंबर का लक़ब से मशहूर, मैं तो मशहूर ही कहूँगा कि आज तक रिवायतों में हम यही पढ़ते हैं कि वो नाना की शबी रखते थे, रसूल खुदा की शबी रखते थे, और रसूल खुदा ने उनको तोहफ़ा दिया था ये औकाब शहज़ादे अली अकबर के ज़ुलझने का नाम था। और हमने ये माशाल्लाह देखेंगे कितना खूबसूरत है, उन्हीं से मंसूब करके हमने ये नाम रखा। बदन सारा तीरों से छलनी पड़ा है, लहू में है डूबा हुआ सारा पैकर। अच्छा अली भाई, ये बताइए कि जैसे कि ये बच्चा है, ये कितनी उम्र में आप इसको लेकर आते हैं, फिर इसकी तैयारी में कितना वक्त लगता है, कौन सी उम्र तक पहुँचते फिर आप इसको मंसूब करते हैं इमाम हुसैन की सवारी से? देखें, बहुत अच्छा आपका क्वेश्चन है कि हम किसी के साथ ज़्यादती नहीं करते। जैसे कि जब ये घोड़े की बढ़त होती है, तो जब वो अपनी माँ के पास होता है, वो दूध पे लगा होता है बच्चा, जब वो अपनी यानी कि दूध के टाइम उसका ख़त्म हो जाता है, फिर उसको हम लेके आते हैं, ताकि वो ना कि किसी की सवारी की जद में आए, कोई उस पर जीन रखे बैठे। इससे बेहतर ये होता है कि हम जब पहले से बुकिंग कर लेते हैं कि जब यानी कि ये बच्चा हो रहा है, तो ये बच्चा जब आ गया है इस दुनिया में, तो ये अभी दूध पे है, जब ये तैयार हो जाएगा, दूध से हट जाएगा, तो हम इसको दाने पे जब आ जाएगा उसके, तो हम उसको ज़ुलझने के लिए मंसूब कर देंगे, तो उससे हम फिर लेके आ जाते हैं। और ये आपको हर जगह आपको ये चीज़ दिखेगी कि पूरे कराची के पूरे पाकिस्तान में आप देख लें, जहाँ जहाँ ज़ुलझने हैं, कभी भी किसी पे कोई सवारी नहीं हुई। बहुत शुक्रिया। तो ज़ुलझना शबी और इसकी जो रिवायात चली आ रही है उस पर हमने गुफ्तगू की। अब हम यहाँ से अज़ा खाना चलेंगे और उसकी रिवायत जानेंगे, कब ये सजाया जाता है और क्या अहमियत इसकी होती है। तो आपको वहाँ लेके चलते हैं। जहाँ हुसैन वहाँ ला इलाहा इल्लल्लाह, ख़तीब नो के सिना ला इलाहा इल्लल्लाह। हम मौजूद हैं इमाम बारगाह आशूर खाना कमर बनी हाशिम में, और हमारे दाएं हाथ पे इस वक्त अज़ा खाना है। तो यहाँ के जो बानी हैं शकील ज़ैदी साहब, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। तो अज़ा खाना की रिवायात कहाँ से शुरू हुई हैं और क्या वहाँ होता है, हम चलते हैं और उन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? ठीक ठाक, खैरियत से? ऐ चांद इस ज़मीं पर रखियो हमेशा ठंडक, सोते जो हैं यहाँ पर ज़हरा के हैं ये प्यारे। शकील भाई, ये हम अज़ा खाने में मौजूद हैं, तो ज़रा ये बताएं कि क्या रिवायत है इसकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, अज़ादारी का सिलसिला जो है वो है तो यही कि हमें करबला को जारी रखना है, उसकी याद है। और जो ये आपको इस वक्त अज़ा खाने के अंदर अलम नज़र आ रहे हैं, और जो तशबीहात, बेसिकली ये हैं तशबीहात जी। और इन तशबीहात का मकसद ये होता है कि हम करबला को जारी रखें और एक ज़ालिम और मज़लूम का जो फ़र्क है वो रहती दुनिया तक के लिए कायम रहे। और ये इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जो कुर्बानियाँ हैं
ان کی یاد کو تازہ کرنے کے لیے ہم نے یہ تمام یہ بیسکلی ان علم کی تشبیہات ہیں جو جنگ خیبر میں رسول خدا نے مولا علی کو یہ علم دیا تھا. وہ علم جو ہے وہ نسل در نسل آگے چلا اور وہ کربلا تک پہنچا, اور اس کی جو سالاری ہے وہ حضرت عباس علمدار نے جو ہے وہ حاصل کی کربلا میں. یہ انہی کی شبیہات ہیں. اس میں تھوڑا سا فرق یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو یہ ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ تمام کی تمام جو چیزیں یہ ہیں تشبیہات. تو یہ علم جو آپ کو نظر آ رہے ہیں, میں بھی آپ کو اور بھی زیارت دکھاؤں گا. تو ابھی فی الحال ہم عزاخانے میں بتاتے ہیں کہ یہ تھوڑا سا ایک سلسلہ یہ ہے کہ یہ جو آپ علم کے ڈیزائن دیکھ رہے ہیں یہ بیسکلی حیدرآباد دکن کے ڈیزائن ہیں, اور اس میں اور بھی بہت سارے کلچر کو ہم نے متعارف کرایا ہے یہاں پہ عزاداری میں. اور آج جو ہے وہ یہ علم جو ہے وہ مختلف ہیں. یہ اصل میں کلچرل ڈیزائن ہے بیسکلی. تو جو علم کا ڈیزائن تھا وہ تو ایک ہی ہوتا ہے جو ابھی ہم نے باہر دیکھا ہے, نیزہ ہوتا تھا اور اس پہ کلام ہوتا تھا. لیکن پھر ظاہر سی بات ہے جس طرح کا لوگوں کے کلچر تھے انہوں نے اپنے حساب سے اس کو جس طرح سے ڈیزائن کیا. تو آج ہم نے جو یہ ڈیزائن کیا ہوا یہ حیدرآباد دکن کا ہے. تو یہ آج آپ کو نظر آ رہے ہیں وہ ڈیزائن. یہ علم ہے 14 علم ہے, 14 معصومین کے نام سے منسوب ہے. تو یہ روضہ امام حسین کی مکمل شبیہ ہے. تو یہ لوگوں کے لیے زیادہ, کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ کیونکہ بہت سارے لوگ کربلا نہیں جا سکتے, وہ معاملات ایسے ہوتے, تو ان کی عقیدت کے لیے ہم نے ان کو ایک سہولت یہاں فراہم کی ہوئی ہے کہ اس کی شبیہ یہاں پہ بنا کے دی ہوئی ہے تاکہ وہ اپنے عشق کا اظہار یہاں کر سکیں. یقیناً وہاں پہنچنا ایک سعادت کی بات ہے, لیکن سعادت جو ہے وہ جگہ نہیں دیکھتی, سعادت تو دل میں چھپا ہوا وہ جذبہ دیکھتی. بالکل ایسی باتیں کیونکہ دیکھیں اصل میں ہمارا سارا سلسلہ ہی نسبت کے ساتھ ہے. ہم آپ اس وقت یہاں پہ کنسٹرکشن دیکھ رہے ہیں, یہاں پہ جو کنسٹرکشن ہوئی ہوئی ہے, کچھ چیزیں یہاں پہ لگی ہوئی ہیں, لکڑی کا کام ہوا ہے وہ ہمارے لیے معتبر ہے, کچھ لکڑی کا کام باہر ہوا ہے وہ معتبر نہیں ہے. کیونکہ یہ اس لیے معتبر ہے کیونکہ یہ نسبت ہے. تو ہمارا سارا کا سارا عشق کا تعلق ہی نسبت سے. نسبت مٹی کو سونا بنا. بالکل بالکل ایسے ہی, بالکل بہت اچھی بات کیا. اچھا, یہ تابوت امام حسین ہے, اور اس کی یاد ہم اس لیے مناتے ہیں کیونکہ کربلا کے اندر جو ہے وہ امام حسین کو کفن اور تابوت نصیب نہیں ہوا تھا. وہ وہاں پر ظلم کی وہ انتہا تھی کہ لاشیں بکھرے ہوئے تھے میدان میں. تو کیونکہ ہم اس کے ایک عقیدت کا اظہار اس لیے کرتے ہیں کہ کاش ہم کربلا میں ہوتے تو یہ سب تیاری کرتے, ان جنازوں کو ایسے اٹھاتے. تو یہ تابوت ہے, ہم یہ برآمد کرتے ہیں 9 محرم کو شب عاشور. یہ امام حسین کا تابوت ہے, اور اس پہ ذوالفقار بھی. جی یہ اس پہ ذوالفقار کی شبیہ ہے. مطلب یہ ہم نے کیونکہ جو تلوار تھی اور دوسرے ساز و سامان تھے جنگ کے وہ کربلا میں تابوت کے کفن کے ساتھ ہی تھے. تو یہ ہم نے اسی کی شبیہ بنائی ہوئی ہے تابوت کی. اور اس کے ساتھ ہمارا یہ آپ دیکھیں گے یہ امام حسین کے بڑے بیٹے ہیں شہزادہ علی اکبر. تو جوان تھے, ان کی جس طرح ہر ماں کو ایک ارمان ہوتا ہے کہ وہ اپنے بیٹے کی شادی کا ارمان ہوتا ہے. تو بیسیکلی یہ تمام, سب سے پہلے اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ تمام کی تمام زیارات جو ہے وہ تشبیہات ہیں. کیونکہ تھوڑا سا مس کانسیپٹ ہو جاتا ہے, لوگ اس کو مختلف انداز میں لیتے ہیں. تو اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ ساری کی ساری ہمیں یاد منانے کے لیے ہم نے ایک, کیونکہ عشق جو ہے وہ کسی کی میراث نہیں ہے, اس کے مختلف انداز ہوتے ہیں. تو ایک انداز یہ ہے کہ ہم کیونکہ وہ جوان تھے, ان کی ماں کو ان کی شادی کا ارمان تھا, تو ہم نے یہ ان کے سہرے کی, یہ ابھی یہ مکمل نہیں ہے, یہ مکمل سجتے ہیں شب عاشور. تو یہ ان کا تعزیہ ہے شہزادہ علی اکبر کا. اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ شہزادہ قاسم امام حسن کے بیٹے ہیں. امام حسن وہ بھی جوان تھے, ان کی بھی شادی کا بہت ارمان تھا. تو یہ ان کی مہندی کی سیج ہے. تو کیونکہ بر صغیر پاک و ہند سے تعلق رکھتے ہیں, تو یہاں پر جو ہے وہ شادی کی رسومات میں مہندی کا عنصر ہوتا ہے. تو اسی حوالے سے جو ہے وہ ہم نے مہندی کی سیج بنائی ہے. کیونکہ جس طرح ہم اپنے بہت ہی پیاروں کو ان کی یاد مناتے ہیں, انہی حوالے سے جو ہے وہ ہم نے یہ ساری چیزیں اسی مناسبت سے منائی. شکیل بھائی تصریح فرمائیے گا امام قاسم کی مہندی کا بھی ایک باضابطہ. جی یہ بالکل مہندی کا بالکل یہ پوری مکمل سجتی ہے شب عاشور. تو یہ ابھی اس وقت مکمل نہیں ہے, اس پہ مہندی کی پوری سہرا لگتا ہے, پھولوں کی سیج سجتی ہے ساری, جس طرح ایک ہمارے ہاں کلچر میں شادی کی رسومات ہوتی ہیں, ہم اسی حوالے سے اس کو سجاتے ہیں. بالکل جی. اور ابھی جی, اور یہ اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ شہزادہ علی اکبر کا, شہزادہ علی اصغر کا جو ہے وہ جھولا ہے. 6 ماہ کے سن کے بیٹے تھے امام حسین کے, بہت چھوٹے تھے.
تو جس طرح ہم اپنے ہاں گھروں میں اپنے بچوں کو پالنے کے اندر لٹاتے ہیں، سلاتے ہیں، ان کی یاد مناتے ہیں، بالکل اسی طرح سے جو ہے وہ ہم نے جو ہے وہ یہ جھولا بنایا ہے شہزادہ علی اصغر کا، امام حسین کے چھوٹے بیٹے، 6 ماہ کا سن تھا ان کا، بہت ہی چھوٹے تھے اور حرملہ کے تیر سے شہید ہوئے تھے، تو ان کی یاد منانے کے لیے ہم ان کے جھولے کی برآمدگی کرتے ہیں یہاں سے شب عاشور۔ عزا خانے کی تاریخ، روایت اور عزا خانے میں جو تبرکات ہوتی ہیں اس حوالے سے شکیل جدید میں آگاہ کر رہے تھے۔ شکیل بھائی بہت شکریہ آپ کا۔